औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सुबह हिदायत लेकर मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र और अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी बहन आपकी बेटी उज़माली जाफ़री आपको प्रोग्राम सुबह हिदायत में खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल करम सदक़े में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पंजतन पाक के साथ खैरियत से होंगे। जी, आज 24 रबीउस्सानी है, 7 मार्च है, जुमेरात का दिन है और सुबह हिदायत का आगाज़ हस्बे मामूल हो चुका आज के दिन की दुआ से। इसके बाद जानेंगे आज की सुनहरी बात। सवाब कमाई सेगमेंट है, इसमें एक नोहा पेश किया जाएगा। छोटी नेकी बड़ा सवाब, ये भी हमारा एक सेगमेंट है। ख़बरें होंगी, मौसम की क्या सूरत हाल रहेगी आइंदा 24 घंटों में, इसका भी बताया जाएगा। फ़ायदे की बात शामिल है और तस्वीर बोलती है, बहुत ही एक अहम तस्वीर है और ये एक ऐसी तस्वीर है कि शायद ही हम इसे देखना चाहें। वैसे तो ये एक हकीकत है, बहुत से लोग इस पर जिस जगह की ये तस्वीर है वहाँ जा चुके हैं और सब ने जाना भी है, लेकिन हम उस पर बात करने से बहुत घबराते हैं। और जो आज का टॉपिक है वो भी आज के जो हालात आप दुनिया में मारामारी देख रहे हैं और अपने घर से लेके घर की कुछ खबरें कि एक भाई ने भाई को कत्ल कर दिया और बल्कि एक को नहीं 4 घर वालों को कत्ल कर दिया। आज भी गुजर खान की खबर थी कि रिश्ते के तनाज़े पे 4 अफराद को कत्ल कर दिया गया। तो ये कत्ल व गारतगिरी जो है और आपस में जो दस्तो गिरबान हम हुए हैं और ये जो छोटी छोटी बीमारियों से लेकर बड़े बड़े गुनाहों तक, ये तमाम जो चीज़ें हैं वो एक चीज़ की कमी है, अल्लाह का खौफ नहीं रहा या खौफ खुदा नहीं रहा। इस पर हम टॉपिक के हवाले से बात करेंगे ब्रेक के बाद। और अब जानते हैं आज की सुनहरी बात। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया फ़ारूक भाई। जी नाज़रीन, आज के सुनहरी बात में एक बहुत ही खूबसूरत हदीस, हम सब के लिए एक मैसेज आपके साथ हदीस शेयर करेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत का सबसे बुरा शख्स वो है जिसकी इज्जत उसके शर से खौफज़दा होकर की जाए। और याद रखो, जो शख्स ऐसे शख्स की इज्जत करे और उसके शर से खौफ खाकर उसका एहतराम करे, वो मेरा उम्मती नहीं कहला सकता। अल्लाहु अकबर। नाज़रीन, बहुत ही खूबसूरत मैसेज हम सब के लिए कि मेरी उम्मत के लिए सबसे बुरा शख्स वो है जो किसी की इज़्ज़त करे उसकी खौफ की वजह से। अगर कोई हमारी इज़्ज़त करता है खौफ की वजह से कि अगर हमारी इज़्ज़त नहीं करेगा तो हम उसका कितना बुरा हाल करेंगे या उसके लिए क्या क्या कर देंगे, तो वो शख्स जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती नहीं कहला सकता। ना सिर्फ वो शख्स बल्कि वो भी जो लोगों की इज़्ज़त सिर्फ इसलिए करता है, अगर हम किसी की इज़्ज़त करते हैं इसलिए कि जनाब ये बड़ा ही ऊंची पोस्ट पर है या बड़ा ही जालिम किस्म का शख्स है, अगर इसकी इज़्ज़त नहीं करेंगे तो ये तो हमें पता नहीं क्या करेगा, दूध में से मक्खी की तरह निकाल के फेंक देगा। अगर हम किसी की इज़्ज़त इस वजह से करें उसका खौफ खाकर, तब भी हम उम्मती नहीं है। या जो शख्स, दोनों के लिए ये बात नबी करीम ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ तौर पर इरशाद फरमा दी कि जिसकी इज़्ज़त खौफ से की जाए वो भी उम्मती नहीं है, अगर हम करेंगे तब भी हम उम्मती नहीं है, और जिसकी की जा रही है वो भी उम्मती नहीं है। तो आज की सुनहरी बात का मैसेज ये है। मुख्तसरन आगे बढ़ूंगी इसलिए कि आगे बहुत सारे सेगमेंट हैं, उनके लिए टाइम देना बड़ा ज़रूरी है। मुख्तसरन मैसेज देते हुए आगे बढ़ेंगे कि जनाब इज़्ज़त कीजिए उसके काम की वजह से, उसके इज़्ज़त कीजिए, एहतराम करें किसी भी शख्स की उसके काम की वजह से, उसके नाम की वजह से, इस वजह से नहीं, खौफ खा के नहीं कि उस अगर नहीं करेंगे तो वो हमारे साथ पता नहीं क्या कर देगा। खौफ खुदा, दिल में अगर किसी के लिए खौफ रखना है तो वो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है, उसके लिए खौफ रखें। लोगों का खौफ, ये लोग आपको दुनिया में कुछ नहीं देने वाले, न देंगे आपको। जो भी देता है, जहाँ भी देता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देता है और आखिर हम सबको लौट के उसी की तरफ जाना है। आज की सुनहरी बात का यही मैसेज है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जो फारूक भाई हमें बताएंगे। जी बिल्कुल, और जैसे सुनहरी बात सिस्टर आपने की और इसी से मुतालिक के इज़्ज़त के हवाले से एक ये भी फरमाना है कि वो बदतरीन वो शख्स है कि जिसके गज़ब की वजह से लोग उसकी इज़्ज़त करें। तो ये अपने जो भी हमारी बहन बता रही हैं, इज़्ज़त उसी बंदे की करनी चाहिए जो वाकई काबिल इज़्ज़त हो और उम्र के हवाले से भी हमारा बुज़ुर्ग हो, और कोई खौफ कोई ख़तर अगर कोई ज़ालिम है तो उसकी इज़्ज़त नहीं, उसके हवाले से आवाज़ बुलंद करने का ही पैगाम है। तो लीजिए आगे बढ़ते हैं, सवाब कमाई सेगमेंट, एक नोहा सुनते हैं और फिर प्रोग्राम में वापस आते हैं।
شاید کچھ ٹیکنیکل ہے کہ ہم آن ایئر آپ کو نوحہ نہیں سنوا سک رہے، تو چند اشعار عقیدت کے ہیں میں پیش کر دیتا ہوں اور پھر پروگرام کے جو دیگر سیگمنٹس ان کی طرف بڑھیں گے۔ چلیں میں دعائیہ اشعار ہیں جی، بسم اللہ، درود پاک پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہ۔ کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ، عطا کر دے شان رحیمی کا صدقہ، نہ مانگوں گا تجھ سے تو مانگوں گا کس سے، تیرا ہوں میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ جو مفلس ہیں ان کو تو دولت عطا کر، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کر، مریضوں کی خاطر شفا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں۔ جو نادار ہیں کچھ نہیں ان کے پلے، انہیں بھی دکھا دے حرم کے تو جلوے، حضوری ہو سب کی دعا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ اور آخری شعر ہے، الہی تجھے واسطہ پنجتن کا، ہو شاداب غنچہ دلوں کے چمن کا، میں وسیلہ مشکل کشا مانگتا ہوں، میں وسیلہ مشکل کشا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت دعائیہ کلام فاروق بھائی آپ نے پڑھے، اور مولا اسی طرح آپ کو آپ کی آواز میں اور توفیق فرمائے اور آپ کو جزا دے جو بھی آپ کلام ہمارے لیے لے کر آتے ہیں۔ جی ناظرین، آگے بڑھتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف جو ہے چھوٹا عمل عظیم ثواب، چھوٹی نیکی بڑا ثواب۔ جزاک اللہ۔ جی ناظرین، آج ہم چھوٹی نیکی بڑا ثواب میں ہم آپ کے لیے چھوٹا عمل بڑا ثواب میں آپ کے لیے لے کر آئے ہیں سورہ توحید، سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد کی جو ہم تلاوت کرتے ہیں۔ بہت ہی چھوٹی سی سورہ ہے قرآن پاک کی، لیکن اس کے کتنے فوائد ہیں، بے شمار فوائد ہیں،
اور مجھے پتہ ہے کہ اس سیگمنٹ میں سارے فوائد آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی، لیکن کچھ مخصوص ضرور کروں گی انشاءاللہ۔ آئندہ پروگراموں میں بھی اس کے فوائد کا سلسلہ جاری رہے گا۔ شروع کرتے ہیں سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد، اور سورہ توحید بھی کہا جاتا ہے۔ سورت کے کتنے فوائد ہیں پڑھنے کے، اور کب کب پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، اور کب نہ پڑھیں گے تو پھر کیا ہوگا، بتاتے ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کے لیے جمعہ گزر جائے اور وہ اس میں سورہ اخلاص کی تلاوت نہ کرے اور پھر وہ مر جائے تو وہ ابو لہب کے دین پر مرے گا۔ یعنی کہ اگر جمعے کے دن آپ نے قل هو اللہ احد کی تلاوت نہیں کری اور اگر آپ مر گئے تو پھر وہ ابو لہب کے دین میں مریں گے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ہمیں جمعے کے دن بھی سورہ اخلاص، سورہ توحید کی تلاوت کرنی چاہیے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس شخص تک کوئی بیماری یا مصیبت پہنچے اور وہ اپنی اس بیماری یا تکلیف میں سورہ توحید یعنی سورہ اخلاص کی تلاوت نہ کرے، پھر اسی مرض میں یا اسی تکلیف کی وجہ سے جو اس پر آئی تھی مر جائے تو وہ جہنم کی آگ والوں میں سے ہوگا۔ اس میں بھی ہمیں کیا میسج مل رہا ہے کہ اگر ہمیں کوئی بیماری آتی ہے، ہمیں کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی بھی مصیبت آتی ہے دنیا میں، تو ہمیں پھر بھی سورہ اخلاص قل اللہ احد کی تلاوت کرنی ہے، اور اگر ہم تلاوت نہ کریں اور اسی بیماری میں ہم مر جائیں تو وہ پھر امام کیا فرما رہے ہیں کہ وہ جہنم کی آگ والوں میں ہوگا۔ وہی میسج ہے، بیماری آئے، مصیبت آئے، سورہ اخلاص کی تلاوت کریں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اللہ سبحانہ وتعالیٰ اور قیامت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ فریضہ نمازوں کے آخر میں قل هو اللہ احد کی تلاوت کو ترک نہ کرے۔ بے شک جو شخص اس کی تلاوت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے دنیا اور آخرت کی اچھائیوں کو جمع فرما دے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کی، اس کے والدین کی اور اس کی اولاد کی مغفرت فرمائے گا۔ سبحان اللہ، کہ امام جعفر صادق نے ارشاد فرما دیا کہ ہر نماز کے بعد بھی آپ کو، ہم نماز میں بھی پڑھتے ہیں اور امام فرما رہے ہیں کہ نماز کے بعد بھی آپ کو سورہ اخلاص، سورہ توحید کی تلاوت کرنی ہے۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو دنیا اور آخرت کی جو بھی اچھائیاں ہیں پروردگار عالم ہمارے لیے جمع کر دے گا، ہمارے والدین، ہمارے لیے اور ہماری اولاد کی بھی مغفرت فرمائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے منقول ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص قل هو اللہ احد کی سورہ توحید کی داہنی جانب کروٹ لیٹ کر 100 دفعہ تلاوت کرے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے 50 سال کے گناہوں کی مغفرت فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ وہی بات ہے، جب آپ سوتے ہیں تو داہنی جانب کروٹ لیں گے تو 100 دفعہ اگر آپ سورہ توحید، سورہ اخلاص کی تلاوت کریں گے تو پروردگار عالم ہمارے جو 50 سال کے گناہ ہوں گے ان کی مغفرت فرما دے گا۔ ہم بہت ہی زیادہ بے گناہ، بے شمار ہمارے گناہ ہیں، ہم سب کے بہت زیادہ گناہ گار بندے، اور ہم کیا چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ بے شک وہ سب سے بڑا معاف کر دینے والا ہے، تو ہمیں یہی چاہیے۔ یہ جو چھوٹے چھوٹے سے ہمارے عمل ہے، سوتے وقت سیدھی ہاتھ کی کروٹ پہ، داہنی ہاتھ کی کروٹ پہ اگر آپ سورہ توحید کی 100 دفعہ تلاوت کریں گے تو پروردگار عالم 50 سال کے گناہوں کو بخش دے گا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سعد بن معاذ پر نماز جنازہ پڑھی، پھر ارشاد فرمایا یقیناً فرشتوں میں سے 70,000 فرشتے کہ جن میں جبرائیل علیہ السلام بھی شامل تھے سعد بن معاذ پر نماز ادا کی۔ تو میں نے پوچھا کہ اے جبرائیل، کس وجہ سے سعد تمہاری نمازوں کے مستحق قرار پائے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا اٹھتے بیٹھتے، سواری کی حالت میں، چلتے ہوئے، جاتے ہوئے، آتے ہوئے قل هو اللہ احد پڑھنے کی وجہ سے۔ سبحان اللہ، کہ دیکھیں کہ اس میں بھی کیا ہمارے لیے میسج مل رہا ہے کہ جب ایک نماز جنازہ میں نماز کے لیے شریک ہوئے یا نماز پڑھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، تو انہوں نے فرمایا کہ 70,000 فرشتے بھی شامل ہیں جن میں جبرائیل علیہ السلام بھی شامل ہیں۔ اور جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا وجہ تھی کہ آپ ان کے نماز جنازہ میں شریک ہوئے، تو انہوں نے کہا اٹھتے بیٹھتے، چلتے پھرتے یہ شخص سورہ توحید کی تلاوت کرتا تھا۔ ہمارے لیے بہت بڑا میسج ہے یہ کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نماز جنازہ میں فرشتے بھی شامل ہوں نماز جنازہ پڑھنے کے لیے، تو سورہ اخلاص کی ہمیں تلاوت کرنی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا دیکھیں ہمارے حالات کتنے خراب ہیں، جہاں پہ بھی ہمیں اپنی حفاظت کرنی ہے، پاکستان کے لیے، انڈیا کے لیے، تمام جہاں حالات خراب ہیں ان کے لیے بہت ہی خوبصورت حدیث ہدیہ کریں گے کہ ہم لوگوں کو اپنی حفاظت کرنی ہے۔ اب حالات ایسے ہو گئے کہ اپنے گھر کی بھی حفاظت کرنی ہے، اس کے لیے کیا فرماتے ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو شخص بستر پر آئے
اور 11 دفعہ قل هو اللہ احد کو پڑھے یعنی سورہ توحید کی تلاوت کرے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے گھر میں اور اس کے سال کے لمحات میں حفاظت فرمائے گا. یہ حفاظت کے لیے ہے. 11 دفعہ آپ نے قل هو اللہ احد، سورہ اخلاص، سورہ توحید کی تلاوت کرنی ہے رات کو سوتے وقت، تو پھر آپ حفاظت میں رہیں گے. امام جعفر صادق علیہ السلام ایسا ارشاد فرما رہے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سورہ اخلاص فجر کے بعد 11 دفعہ پڑھے تو اس دن وہ کسی گناہ میں مبتلا نہیں ہوگا، چاہے شیطان کتنا ہی ناک کیوں نہ رگڑ لے. جی ناظرین، بے شمار اس کے فائدے ہیں. یہاں ہم اپنی بات کو روکیں گے، ختم کریں گے. آگے بہت سارے سیگمنٹ ہیں. یہی میسج ہے، سورہ اخلاص کی تلاوت کریں، قل هو اللہ احد، سورہ توحید کی تلاوت کریں 11 دفعہ رات کو سوتے وقت. 100 دفعہ پڑھیں گے اس کا بھی فائدہ ہے. حفاظت کے لیے 11 دفعہ، فجر میں 11 دفعہ پڑھے. سارا دن شیطان کتنی کوشش کر لے آپ کوئی گناہ سر انجام نہیں دیں گے. آج کے لیے اتنا ہی، چھوٹی نیکی عظیم ثواب میں. آگے بڑھتے ہیں. فاروق بھائی ہمارے لیے دیکھتے ہیں کیا خبریں لے کر آئے ہیں اور سنتے ہیں آج کی تازہ ترین خبریں. جی بہت شکریہ سسٹر. اور ناظرین، خبروں میں سب سے پہلے جو موسم کی صورتحال ہے وہ آپ کو بتاؤں گا. معاف کیجیے. اور خبروں میں ہی ایک نماز جنازہ کا جو ثانیہ عباس ٹاؤن میں نماز جنازہ ادا کی گئی، ہزاروں افراد وہاں پہ شریک تھے. اور ایک منظر آپ کو ضرور ہم دکھانا چاہیں گے، چھوٹا سا کلپ ہے کہ جس میں دیکھیں کہ جو لوگ وہاں پر جنازہ پڑھنے گئے ہیں ان کو بھی پتہ تھا کہ وہاں پہ بھی کوئی دہشت گردی کارروائی ہو سکتی ہے، اور بعد میں ہوئی بھی. لیکن ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں وہاں پہ یہ آپ کے سامنے نماز جنازہ لوگ پڑھ رہے ہیں. تو میں چاہوں گا اس کی آڈیو بھی ہمارے بھائیوں کے لیے، ناظرین کے لیے کھول دیں. اچھا، شاید بتائی جا رہی آڈیو خراب ہے. تو یہ تمام جو لاحقین ہیں اور کفن کے اوپر لبیک یا حسین ناظرین آپ پڑھے ہوا نظر آ رہا ہے. اور یہ بہت ہی حوصلے کی بات ہے اپنے. اور یہ دیکھیں ہزاروں کی تعداد میں وہاں پر نماز جنازہ ادا کی جا رہی ہے. اور اس میں تمام شیعہ مکتبہ فکر کے لوگ بھی موجود ہیں، اہل سنت کے مکتبہ فکر کے لوگ بھی موجود ہیں. جو بھی درد دل رکھنے والے، یہ لاکھوں کا جو ہجوم نظر آ رہا ہے آپ کو، جو اجتماع نظر آ رہا ہے، یہ بتا رہا ہے کہ کس طرح سے ایک دہشت گرد جو ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن اس کے توڑ کے لیے تمام جو مومنین ہیں وہ بھی ایک سیسا پلائی دیوار ہے. بہت ہی دردناک مناظر بھی ہیں. کچھ ہم نے ایسے مناظر بھی تھے چھوٹے بچوں کے جو بہت ہی دل ہلا دینے والے، جن کو کاٹنا پڑا. اور کچھ لوگ اپنے تاثرات کا بھی اظہار کر رہے ہیں. اور ان کا میسج یہی تھا کہ یہ جو شیعہ اور سنی کو لڑانے کی جو سازش کی جا رہی ہے، اس کو وہ اپنے اتحاد اور یکجہتی کی وجہ سے ناکام بنا دیں گے. اور یہ جو تمام میتیں ہیں وہ اپنی آخری آرام گاہ تک پہنچ رہی ہیں. اور یہ شہداء ہے، اور شہید کا جو درجہ ہے، شہید کا جو رتبہ ہے، کون نہیں جانتا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں سے اپنا رزق بھی حاصل کر رہے ہیں. اور بتایا گیا ہے کہ ہمیں شعور نہیں ہے کہ وہ کہاں ہیں، وہ ہمیں ضرور دیکھ رہے ہیں. اور شہداء، چاہے کوئٹہ کے شہداء ہوں، پورے پاکستان کے شہداء ہوں، ہم جو زندہ لوگ ہیں ہم سے ایک تقاضا ضرور کر رہے ہیں کہ جو ان کا خون ہے وہ رائیگاں نہیں جانا چاہیے. اور جو اس کی تحقیقات ہیں، جو تفتیش ہے، حکومتی کارکردگی آپ کے سامنے ہے. تو اس پر ہم بات کریں گے آگے. جو ٹاپک بھی ہمارا خوف خدا سے متعلق ہے، تو آپ کی کالز کھولیں گے. تو یہ چند کلپس تھے جو کراچی سے ہمیں ملے. موسم کی صورتحال آج لندن میں زیادہ سے زیادہ 11، کم سے کم 6، اور دن کے پہلے حصے میں بارش ہو سکتی ہے، لیکن موسٹلی جو ہے دن ہے وہ خشکی رہے گا. برمنگھم میں 10 اور 4 یہاں کا موسم بھی صاف ہی رہے گا زیادہ تر. مانچسٹر میں 11 اور 5 دن کے پہلے حصے میں ہلکی بارش ہو سکتی ہے، لیکن مجموعی طور پہ موسم خشک رہے گا. گلاسگو میں آج بادل رہیں اور بارش کے بھی امکانات ہیں. 7 اور 3 برلن میں 10 اور 3 یہاں کا موسم خشک ہے. پیرس میں 13 اور 8 یہاں بارش ہو سکتی ہے، جبکہ اوسلو میں اب بھی کافی سردی پڑ رہی ہے. زیادہ سے زیادہ 1 اور کم سے کم -12 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، اور ہلکے بادل بھی ہیں. بریشیا میں 9 اور 5 اور یہاں کا مطلع ابر آلود ہے. نئی دلی 29 اور 14 یہاں کا موسم خشک رہے گا. حیدرآباد دکن میں 37 اور 21 یہاں کا موسم بھی خشک، اور 37 کافی گرم ٹیمپریچر ہے. اسلام آباد 28 اور 12 یہاں کا موسم زیادہ تر ابر آلود ہے، بارش کے امکانات کم ہیں. کراچی میں موسم خشک رہے گا 36 اور 17. کوئٹہ میں 23 اور 3 اور یہاں کا موسم بھی خشک رہے گا. تو یہ کچھ موسم کی صورتحال تھی.
تازہ ترین خبروں میں سب سے پہلی خبر یہ ہے کہ آج جیسے آپ جانتے ہیں 7 مارچ ہے، یوم شہادت ہے ڈاکٹر علی نقوی شہید کی، اور یہ آج یوم شہادت عقیدت و احترام کے ساتھ منایا بھی جائے گا، اور پاکستان کے ہر جو بڑے مراکز ہیں وہاں پر جو مجالس کا بھی اہتمام ہوگا۔ تو شہداء کی ہم بات کر رہے ہیں، شہید کا جو پیغام ہے وہ ہمیں بھولنا نہیں چاہیے۔ جو ہم زندہ ہیں ان سب کے لیے یہ ان کا پیغام ہے کہ انہوں نے جب کسی مشن میں اپنی جان دی ہے تو اس مشن کو مزید آگے بڑھانا چاہیے۔ کسی بھی سودے بازی میں شہید کے خون پہ کمپرومائز اگر ہم نے کر لیا تو شاید اس سے بھی بدترین صورتحال سے ہم نبض آزما ہو سکتے ہیں، تو ایسا ہم نے کرنا نہیں ہے، اور جو بھی غفلت کی نیند سو رہے ہیں ان کو بھی جگانا ہے، اور ساتھ سب کو ملا کے انشاءاللہ جو شہید کا جو مشن ہے اس کی تکمیل کے لیے ہمیں بھی اگر شہید ہونا پڑا تو ہم بھی پیچھے نہ رہ کے یہ قسم کھائیں گے اور آگے بڑھیں گے۔ اور لوگ ماشاءاللہ آپ نے دیکھا کہ ان کو سب کے جذبات جو ہیں وہ آپ کے مناظر، آپ کی اسکرین کے اوپر جو مناظر آپ نے دیکھے ہیں وہ سب بتا رہے ہیں کہ وہ شہادت سے ڈرتے نہیں ہیں، اور چھوٹے چھوٹے بچے لبیک یا حسین اور لبیک یا رسول اللہ کے جو نعرے لگا کے آگے میدان میں آئے ہیں تو ان کو کسی موت کا خوف نہیں ہے۔ تو یہ آج کی خبر تھی 7 مارچ کے حوالے سے۔ کوئٹہ کے حوالے سے ایک خبر، القدس ریلی جو گزشتہ 3 سال پہلے جو القدس ریلی پہ فائرنگ کی گئی اور بجائے کہ مجرموں کو پکڑا جاتا، بہت سے بے گناہ شیعہ لوگوں کو وہاں پکڑا گیا اور آج ان کی رہائی کی خبر ہے۔ تو چلیں، بہت ہی یہ بھی جد و جہد کے بعد ملک اسحاق کے ہم بہت بڑے جو ہے وہ ذکر کرتے ہیں، کتنے بڑے بڑے جو دہشت گرد ہیں، لشکر جھنگوی کے جو بڑے بڑے دہشت گرد ہیں خود اقرار کر چکے ہیں، وہ تو آزاد دندناتے پھر رہے ہوتے ہیں، اور ایسے بے گناہ افراد کی رہائی کے لیے آپ نے دیکھا ایک مطالبہ یہ بھی تھا جب کوئٹہ میں دھرنے جاری تھے کہ جو اسیران ہیں، بے گناہ اسیران ہیں، ان کی رہائی کا بندوبست کیا جائے۔ تو آج کہیں جا کے اس حکومت کو خیال آیا ہے اور ان اسیران کی رہائی ملی ہے۔ متاثرین عباس ٹاؤن، کل بہت بڑے چینلز پہ 2-3 شوز ہم نے دیکھے، اور ان میں جو متاثرین عباس ٹاؤن ہیں ان کے جو ریمارکس ہیں، ان کے جو خیالات تھے، ان کا یہ کہنا تھا کہ نااہل حکومت سے کوئی امید نہیں، اپنی حفاظت خود کریں گے۔ شہادتوں کی تعداد 100 سے زیادہ ہے، اور جو عموماً میڈیا پہ بتایا جا رہا تھا کہ تقریباً 60 کے قریب شہادتیں ہوئی ہیں، تو وہاں کے جو متاثرین ہیں اور جو ملبہ وہاں پہ دکھایا گیا، جو مناظر آپ نے دیکھے جس طرح ڈیمیج شدہ عمارتیں ہیں، تو بتایا جا رہا ہے وہاں پہ اب بھی 30 سے 40 لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہیں، اور ان کی تلاش اب بھی جاری ہے۔ اور وہاں کے جو لوگ ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ صدر صاحب جو ہیں وہ بے نظیر بھٹو کے قاتل نہ پکڑ سکے تو ہمارے قاتل کیا پکڑیں گے۔ تو یہ بالکل ایک صحیح حقیقت ہے کہ اس حکومت پر ہم نے بہت زیادہ انتظار کر لیا کہ ہو سکتا ہے وہ کچھ اقدامات کریں گے، کچھ بندوبست کریں گے، لیکن حکومت آئندہ اب جیسے 7 مارچ ہے، 16 مارچ کو نئی حکومت، ایک مختصر مدت کی حکومت آنے والی ہے، تو اس پر اب وہ کون کون سے لوگ آئیں گے، ظاہر ہے انہی پارٹیوں کے کمپرومائز اور گٹھ جوڑ کی وجہ سے جو لوگ آگے آئیں گے تو وہ بھی انہی لوگوں کا خیال رکھیں گے، وہ بھی کوئی آسمان سے اترنے والی کوئی مخلوق نہیں ہوگی۔ تو ہمیں یہ خیال کرنا ہوگا کہ جب تک ہم خود اپنے منتخب نمائندے چننے کی صلاحیت نہیں بنا پائیں گے تو یہ ایسے لوگ آتے جائیں گے، ہمیں اسی طرح کے لولی پاپ دیتے رہیں گے اور چکمہ دیتے رہیں گے۔ تو بس ہمیں ہوش کے ناخن لینا ہے، اور اپنی طاقت جب تک ہم خود نہیں بنیں گے، جیسے متاثرین کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی حفاظت خود کریں گے، تو انشاءاللہ جب تک یہ بندوبست ہوگا تو پھر ہم کوئی بھی دشمن ہمارا بال پیکا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکے گا۔ تو یہ طاقت ہم نے خود پیدا کرنی ہوگی۔ حکومت کے حوالے سے آج صبح جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں وہ سندھ کی اسمبلی میں اجلاس میں خطاب کر رہے تھے، ان کا کہنا تھا کہ مجھے دھماکے کے بعد مشتعل لوگوں کی وجہ سے وہاں جانے سے روک دیا گیا، اور جو منگنی کی بات ہوتی ہے تو منگنی وہاں پر 9 بجے تھی، 7 بجے نہیں تھی، تو ہمیں اتنی جلدی پہلے وہاں پر جانے کی ضرورت کیا تھی۔ تو وہ اپنی وضاحت دے رہے تھے، جسے کہتے ہیں نا کہ عذر گناہ بدتر از گناہ، کہ وہ چلے منگنی پہ بھی نہیں گئے تو وہ پھر اپنے گھر پہ ہوں گے یا ایوان وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ وہ یہ صفائی دے رہے تھے کہ جی منگنی تو 9 بجے تھی، ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ 7 بجے دھماکہ ہوا اور ہم وہاں پہ منگنی کی وجہ سے نہیں پہنچے۔ تو یہ اور بھی بدترین ان کی یہ دلیل ہے کہ وہ گھر بیٹھے یہ تمام تماشا دیکھتے رہے ہیں، اور وہاں ان کو یہ بھی کہنا تھا کہ وزیر اعظم جو تھے وہ گورنر ہاؤس میں تھے، تو ان جو 2 بڑی شخصیات تھی انہوں نے وہاں پر جانے کی جسارت تک نہیں کی، اور ان کے نہ جانے کی وجہ ان کے مطابق یہ تھی کہ مشتعل لوگوں کی خوف کی وجہ سے وہ نہیں گئے۔
تو वज़ीर आला साहब ये मुश्तिल जो लोग हैं वो अब ये बहुत ज़्यादा मुश्तिल हो जाएंगे और फिर आपके घर तक भी पहुंच जाएंगे। तो इस चीज़ का इंतज़ार करने के बजाय अगर 2-4 गालियां खा के आपका गुजारा हो जाए और आप वहां पर जाएं, और हो सकता है लोग जो हैं अब कल आपने फुटेजेस देखी होंगी, कोई लोग मुश्तिल नज़र नहीं आ रहे, इतना कीमती उनका नुकसान हुआ है, लेकिन फिर भी लोग अमन और सुकून के साथ और फिर भी एक पुरअमन एहतजाज के साथ वहाँ पर वो मुजाहरा कर रहे हैं। तो अगर जो हमारे कायदीन हैं, जो ये सियासी क़यादतें हैं, वहाँ पर जाएं तो लोगों को ज़रूर कोई नरम गोशा वो पाने में कामयाब हो सकते हैं, लेकिन जो अटैम्प्ट ही नहीं करेंगे, और अटैम्प्ट भी मैं समझता हूँ कि शायद वो इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि उनमें उनका ज़ाती तौर पे कोई हाथ है। खामोशी जो एक उनकी बेहिसी है, उनको अब ये ज़मीर ज़ाहिर अंदर से मलामत ज़रूर करता होगा कि हम अगर गए तो फिर हम पे ये तमाम जो उंगलियाँ उठ सकती हैं और जो मुश्तिल लोग हैं वो हमारे गिरेबानों तक पहुँच सकते हैं। तो ये अब ये महफूज वो अपने घरों तक नहीं रहेंगे, और ये जो वक्त है वो आहिस्ता आहिस्ता अगर इसी तरह के हालात होते रहे और मुतासरीन जो हैं वो अब खामोश नहीं रहने वाले, अपने आप को जो बड़े लोग हैं वो महफूज ना समझे कि वो अगर लोहे के किलों में भी महफूज हैं तो फिर वो वक्ती तौर पे महफूज हैं। एक ना एक दिन ऐसा आएगा कि मुअम्मर कज़ाफ़ी की तरह वहाँ पर भी कोई चिड़िया पर नहीं मार सकती थी, लेकिन उसकी लाश भी एक गटर के पाइपलाइन में मिली थी। तो वो ऐसे हालात आते रहते हैं, पता नहीं ये लोग माजी से या बड़ी बड़ी शख्सियात के जो आखिर वक्त होते हैं उनसे क्यों नहीं सीखते। तो अभी तो कायम अली शाह साहब ने कह दिया कि मैं वहाँ नहीं जा सका, ये मजबूरी थी, तो फिर ऐसा वक्त भी आएगा कि फिर उनके पास वो वक्त ख़त्म हो चुका होगा और फिर उनके पास बस हिसाब किताब के अलावा और कुछ सिलसिला नहीं होगा, और फिर अल्लाह ताला के हवाले से वो क्या अल्लाह ताला को मुंह दिखाएंगे। तो ये उनका कहना है। वक्ती तौर पे उनसे ये जो एक था, उन्होंने ये बात करके टालने की कोशिश की है, लेकिन हम सब ये जानते हैं ये कि उनका एक तरीका हो सकता है, लेकिन अब वो आवाम नहीं रही कि वो ऐसे बयानों के बाद मुतमईन हो पाए। आवाम जागी हुई है, लोग जागे हुए हैं, ऐसे सियासतदानों के असल चेहरे अब उनको साफ नज़र आ रहे हैं। रहमान मलिक साहब का कहना है कि लश्कर जंगवी के बारे में बहुत सबूत दे चुका, नून लीग इस पर बात करने से घबराती है। तो पहले होता था नाजरीन, हम जब छोटे थे तो ऐसा होता था कि इंडियन हुकूमत कुछ सबूत देती थी पाकिस्तान के, जी ये दहशतगर्द हैं, पाकिस्तानी हुकूमत कुछ सबूत देती थी कि जो इंडिया में कुछ दहशतगर्द हैं तो उनको पकड़ा जाए। तो ये दोनों ममालिक पहले जंगें भी हो चुकी हैं, ये बनता था, चलें ये दुश्मनी की फ़ज़ा रही थी और ये इस तरह की लिस्टें एक दूसरे को देना दिलाना ये एक मामूल की बात थी। लेकिन अब सूबों में इस तरह की लिस्टें देने दिलाने का ये सिलसिला ये पहली बार पाकिस्तान की तारीख में हुआ है। वज़ीर दाखिला कह रहा है कि पता नहीं उसका आगे जाके पंजाब की हदूद में आते हुए क्या होता है, उसके पास क्या कमी है। एक तो ये अलग बात होगी वफाक की इतनी कमज़ोरी क्यों है, और दूसरा सूबाई सतह पे जब एक वफाकी वज़ीर दाखिला ये बात करते हैं तो उनकी तरफ से भी कोई इसकी तरदीद नहीं आ रही। उनके जो भी स्पोक्समैन हमने टॉक शोज़ में देखे तो वो भी वाकई घबराते हैं कि लश्कर जंगवी और जो भी उसकी अंडरग्राउंड उनके मुआहदे हो रहे हैं। तो नून लीग की तरफ से बिल्कुल खामोशी, या एक ऐसा कहा जाता है कि एक ओवरऑल जी दहशतगर्दी की फ़ज़ा है, दहशतगर्द कौन है और किन की पुष्टपनाही उनको हासिल है, उस हवाले से वहाँ पर खामोशी होती है। तो ये एक अजीब सूरत हाल पाकिस्तान में हमने देखी है। मुमालिक के दरमियान तो ऐसी लिस्टें देने दिलाने का हमने सुना था, लेकिन सूबे और वफाक और सूबे आपस में ये कर रहे हैं, और ये दोनों वही पार्टियां हैं जिन्होंने 3 साल गठजोड़ के साथ पंजाब में भी हुकूमत की है। आइंदा भी जो एक मुख्तसर मुद्दत की हुकूमत आने वाली है तो ये दोनों पार्टियां मिल के ही कुछ करेंगी। तो ये ऊपर से ये तमाम फाइलों के अंबार, ये तमाम बयान ब्याजी, वो अपना बच बचाव करने को तैयार हैं, और यहाँ पर पंजाब हुकूमत जो है वो अपना बच बचाव कर रही है। वो अपना देख रही है कि अगर कोई दहशतगर्द भी है, कोई खून में जिसके हाथ रंगे हैं लेकिन उसके पास 10, 20, 50 वोट हैं या उसका कोई इलाका है, तो वो उसको बिल्कुल जी हजूरी में, और वो उनके लिए बिल्कुल ऐसा पाक साफ है जैसे कोई अभी अभी पैदा हुआ है। तो ये तमाम जो 2 बड़ी पार्टियां हैं, इतने अच्छे अंदाज से हमें उन्होंने बेवकूफ़ बनाया है, तो इस हवाले से हम उन्हें ज़रूर दाद देंगे। लेकिन अपनी अब थोड़ी सी जो अवेयरनेस है आवाम की, इस हवाले से इन लोगों को ज़रूर हमने पहचानना है और जानना है कि किस तरह इन्होंने 4-5 साल गुजारे हैं। पहले अपोजिशन बन के, फ्रेंडली अपोजिशन बन के, पट्टियाँ बांध के, हलफ लेके, और पहले पंजाब में 3 साल गठजोड़ के साथ हुकूमत करके, और बिल्कुल अपोजिशन लीडर निसार अली साहब ने क्या किया है क्या नहीं किया वो आप सब जानते हैं। तो ये उनका भी एक खेल है जो हम सब के सामने नज़र आ रहा है। जनरल अशफाक परवेज़ कियानी का कराची का दौरा हुआ नाज़रीन, और मौजूदा हालात पर उन्हें ब्रीफिंग दी गई है। और कराची ऐसा इलाका है यहाँ पर कोई पहाड़ी, कोई जंगल, कोई बियाबान नहीं है। दहशतगर्द इन्हीं नज़दीक तरीन मोहल्लों से उठ के आते हैं, उनके पास गन्स हैं।
آپ نے بہت سی فوٹیجز دیکھی کہ ہم تو موٹر سائیکل پہ ڈبل سواری کی پابندی کی بات کرتے تھے، 3 لوگ آئے ہیں موٹر سائیکل سے اتر کے اور ایک پک اپ پہ جو بھی لوگ وہاں پہ موجود تھے علماء کرام ان کو مار کے چلے گئے، تو وہاں کی حکومت بالکل خاموش ہے۔ تو فوج بھی اگر چاہے، رینجرز بھی اگر چاہے، ویسے کل کچھ اقدامات کیے گئے، آئی جی کو معطل کیا گیا، ایس ایس پی کو معطل کیا گیا، نئے لوگ جو بھی آئیں گے بس وہی بات کہ پیٹی بھائی ہوں گے، ان کے کوئی ایسے نہیں کہ وہ کہیں اور سے آئیں گے، وہی لوگ ہوتے ہیں، بس سیٹیں بدلتے رہتے ہیں، چہرے بدلتے رہتے ہیں، لیکن صحیح طور پہ جو نظام ہے وہ جوں کا توں رہتا ہے۔ تو یہ اشفاق پرویز کیانی صاحب نے کراچی کا دورہ تو کیا ہے، کیا تبدیلی آئے گی کل کی خبروں میں پتہ چلے گا، کتنے لوگ کم شہید ہوئے ہیں۔ نواز شریف صاحب کا ذکر ہو تو ان کا کہنا ہے کہ جی دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے متحد ہو کر عملی اقدامات کرنے ہوں گے۔ تو یہ کن کے ساتھ متحد ہو رہے ہیں؟ دہشت گردی کو ایک ہاتھ سے وہ جڑ سے اکھاڑنے کی بات کر رہے ہیں اور پیچھے سے وہ جڑ کو بہت مضبوط بھی کر رہے ہیں۔ لشکر جھنگوی کے جو دہشت گرد ہیں ان کو وہ بہت مضبوطی دے رہے ہیں اور ان کو پوری پشت پناہی حاصل ہے، اور پنجاب ہی کے ایئرپورٹ جو لاہور ہے وہیں سے ملک اسحاق جاتے بھی ہیں، اور وقتی طور پہ جب ان کو قید بھی کیا جاتا ہے تو بہت ہی دباؤ کی وجہ سے، اور یہ وہ قید ہے یا وہ جیل ہے جہاں پر بہت ہی آسائشیں ہوتی ہیں اور وہ ان کو ایک محفوظ ٹھکانہ میں کہوں گا کہ وہ قرار دیا جانا چاہیے۔ وہ جیلیں نہیں ہوتی، وہ ان کو محفوظ VIP ایک پروٹوکول ہوتا ہے کہ آپ کچھ دنوں کے لیے یہاں پر قیام کریں۔ بہت زیادہ اب فضا میں کچھ کشیدگی ہے یا میڈیا پر باتیں ہو رہی ہیں، تو اس طرح کی جب بھی فضا قائم ہوتی ہے وقتی طور پہ انہیں نظر بند کیا جاتا ہے، لیکن جب کیا جاتا ہے تو بہت ہی ایک اچھے پروٹوکول اور ایک VVIP ایک شخصیت کے طور پہ ایسے دہشت گردوں کو رکھا جاتا ہے۔ تو نواز شریف صاحب ایک ہاتھ سے ہمارے لیے کہہ رہے ہیں، ایک منہ سے، جیسے ہم 2 چہروں کی بات کرتے ہیں تو پتہ نہیں ہمارے لیڈرز کے کتنے چہرے ہیں، وہ ایک چہرے سے کہہ رہے ہیں کہ دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے متحد ہو کر عملی اقدامات کرنے ہوں گے، لیکن ان کا جو دوسرا ہاتھ ہے وہ اس جڑ کو بہت زیادہ مضبوط کر رہا ہے، اور یہ تمام چیزیں، تمام حقائق ہم سب کے سامنے ہیں۔ اور خدا کے خوف کے حوالے سے جیسے میں نے آغاز میں بات کیا کہ گجر خان میں رشتے کے تنازع پر باپ، 2 بیٹیاں اور ان کی ماں کو قتل کر دیا گیا، تو دیکھیں کہ یہ تمام جو معاشرہ ہے، تمام جو حالات ہیں، یہ جو اس کے ہم بے بسی کا رونا روتے ہیں اور اپنی جو انسانی جو قدریں تھیں اس کی ختم ہونے کا رونا روتے ہیں، تو یہ اس کے تمام جو جھلکیاں ہیں وہ ہمیں خود بھی نظر آتی ہیں۔ اس قتل و غارت میں کوئی سیاستدان نہیں تھا، کوئی بھی اس میں کوئی عالم ملوث نہیں تھا۔ ہم باتیں کرتے ہیں کہ مذہبی طور پہ جو رہنما ہیں وہ کچھ نہیں کر رہے، ہم نے بہت اچھی باتیں سنی ہوں گی، لیکن کسی بھی فرقے کے بندے نے یہ نہیں کہا ہوگا کہ آپ اپنے ہی گھر والوں کو مار دیں۔ تو گوجر خان میں یہ صورتحال ہوئی ہے، تو ایسے لوگ خود ہی اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں، اس میں کوئی سیاستدان، کوئی مذہبی عالم اس میں ملوث نہیں ہوتا۔ لیجئے 1-2 خبریں ہیں سروے سے متعلق۔ سروے کے مطابق عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کے سننے کی قوت کم ہوتی جاتی ہے۔ اس وقت دنیا میں 1,65,00,000 افراد سماعت کی کمزوری کا شکار ہیں۔ تو 1,65,00,000 افراد جو ہیں وہ سماعت کی کمزوری کا شکار ہیں پوری دنیا میں۔ تو یہ بھی ایک بیماری کہہ لیں، اس پر اپنی پرفارمنس جو ہے، اگر آپ کسی بندے کی بات ہی نہیں سن رہے تو اس سے آپ کی پرفارمنس بھی متاثر ہوتی ہے۔ یا جیسے میں نے اب اینک لگا رکھی ہے، مجھے کوئی چیزیں نظر ہی نہیں آئیں گی، تو پھر یہ تمام قوت گویائی ہے، سماعت ہے یا دیکھنے کی صلاحیت ہے، یہ تمام جو چیزیں ہیں اس کو تھوڑا سا اگر کوئی میڈیکلی اگر آپ کو ہیلپ درکار ہے تو وہ لے لینی چاہیے، اس سے ہچکچانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک اور ریسرچ میں بتایا گیا ہے کہ تیار شدہ کھانے اور فریزڈ کھانے کھانے سے بیماریوں اور موت کی شرح بڑھ جاتی ہے۔ تو عموماً ہم ایسا کرتے ہیں کہ رمضان آیا اور بلکہ رمضان سے پہلے ہی پورے ہفتے بھر کے کھانے ہم نے بنا لیے، اس کو فریز کر کے رکھ دیا اور پھر بعد میں کھاتے رہے۔ تو یہ ریسرچ کے مطابق، اور یہ تقریباً 5 لاکھ افراد پر مشتمل سروے کیا گیا، ریسرچ کی گئی، انہوں نے بتایا کہ ایسے کھانے کھانے سے وہ زیادہ بیمار ہوئے اور بعض جگہوں پہ موت کی شرح میں بھی اضافہ پایا گیا ہے۔ تو مجھے امید ہے ہم کم پکا لیں گے، جلدی کھا لیں گے اور پھر اگلے دن نئی فریش کوئی ہنڈی پکائیں گے۔ تو کھیل کی خبروں میں انڈیا پاکستان کے ویٹرنز ٹیموں کے درمیان 2 میچ شارجہ میں اگلے مہینے ہوں گے۔ تو جو کھلاڑی ریٹائرڈ ہو چکے ہیں تو وہ بھی اپنا خون گرم رکھنے کے لیے یا تماشائیوں کی دلچسپی کے لیے ان کو ایسے اسپانسر ملے ہوں گے کہ انڈیا پاکستان کے 2 ایسی ٹیمیں بنائی جائیں جو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں۔ انضمام الحق ریٹائر ہو چکے ہیں، یا شاید انڈیا کی طرف سے ونود کامبلی ہوں، تو ایسی ٹیمیں ہوں گی جو شارجہ میں 2 میچ کھیلیں گی۔ تو یہ خبریں تھیں میرے پاس، اور کچھ سسٹر پرانے کھانوں کی بات ہوئی ہے۔
फ्रीज खानों की बात हुई है तो कुछ फ़ायदे की बात में कुछ ऐसा हम भी लाएंगे कि जो नई नई तरकारियाँ, नई नई जो वेजिटेबल्स हैं, जो सब्जियाँ हैं लाएंगे। लेकिन आज हमारा ताल्लुक सब्जियों से नहीं, आज हम फ्रूट पे फ्रूट बात से करने है। वाले हैं। चलें तो सिस्टर जैसे बता रही है फ्रूट पर बात होगी, तो बढ़ते हैं आज की फ़ायदे की बात की तरफ। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, आज फिर हम कुदरत की नेमतों में से जो परवरदिगार आलम ने हमारे लिए बनाई हैं, एक बहुत ही खूबसूरत नेमत का जिक्र करेंगे जिस नेमत का नाम अनार है। जी नाज़रीन, अनार के बारे में कई आपने बहुत सी बातें सुनी हुई होंगी पहले, आज भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे अहादीस की रोशनी में, अक़वाल की रोशनी में, और कुरान पाक में भी सूरह रहमान में अनार का जिक्र आया है। अनार यानी पोमेग्रेनेट, इंग्लिश में पोमेग्रेनेट कहते हैं। खुदावंद आलम की अता करदा नेमतों में से एक नेमत बेशक अनार है, और इसका जिक्र कुरान पाक में सूरह रहमान में आया है। आगे बढ़ते हैं। अनार जो है फौलाद, विटामिन 1B, विटामिन 2, विटामिन सी, कैल्शियम, शक्कर और पानी इसमें शामिल होता है। अनार खून सौले पैदा करता है, जिस्म की हरारत को कम कर देता है, दिल को तक़वियत देता है, जिगर के लिए कुव्वत बख्श है। उन लोगों के जिनके मिजाज में गर्मी है, अनार बेहद फ़ायदेमंद है। फारूक भाई, आजकल हर एक के मिजाज में बेइंतहा कमी है। जब अनार एक हो और 100 बीमार हो तो फिर मसला हो जाता है। और आप ये देखें कि हम तो अपनी ज़िंदगी में, मैं समझती हूँ जितनी भी मेरी उम्र है, छोटी सी अभी उम्र है, उसमें मैंने तो नरम मिजाज के लोग बहुत ही कम देखे हैं। तो हम सब के लिए जिन जिन के मिजाज गर्म है, उसमें हम खुद भी शामिल है, सबको जो है अनार बेहद फायदेमंद है। वो आपके दिमाग को और आपके मिजाज को ठंडा करता है, जिसमें हम खुद भी शामिल है। पसंदीदा हमारे फलों में जो अनार है, उसका एक रीज़न ये भी है कि जो है सबका ही गर्म मिजाज होता है, ये जो है दिमाग को ठंडा करता है। पाकिस्तानी को तो इन दिनों बहुत ज़्यादा गर्म मिजाज है, इलेक्शन आ रहे हैं, दहशतगर्दी है, तो जेब में एक एक अनार ज़रूर होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स एक अनार खाता है उससे 40 दिन शैतान गमज़दा रहता है। देखिए, ना सिर्फ जिस्मानी फ़ायदा बल्कि अनार का रूहानी फ़ायदा भी है कि अगर आपको शैतान को गमज़दा रखना है तो आप अनार खाइए। 40 दिन तक अनार शैतान जो है आपसे वो दूर रहेगा और गमज़दा रहेगा। आज से 1400 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनार को रूहानी और जिस्मानी बीमारियों का इलाज करार दिया। उसके इस्तेमाल से जिस्मानी बीमारियाँ दूर होती हैं और कल्ब में रोशनी पैदा होती है। इसके साथ जो है अनार में बेशुमार विटामिन्स भी पाए जाते हैं, और तहकीक से ये भी मालूम हुआ है अनार दिल के लिए बेइंतहा मुफीद है, जिगर के लिए बेइंतहा ताकतवर है। यूरोप और अमेरिका में दवाइयाँ जो बनाई जाती हैं उनमें डायरिया और डिसेंट्री, जो पेट खराब हो जाता है, जो पेशिश होती है और डायरिया होता है, उनकी दवाओं में वो अनार का इस्तेमाल करते हैं। आगे बढ़ते हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मंक़ूल है कि मेवा कुल 120 किस्म का होता है और उनमें सबसे बेहतर अनार है। फरमाया कि तुमको अनार खाना चाहिए कि वो भूखे को सैर करता है और पेट भरे के वास्ते हाज़िम ताम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनार से ज़्यादा कोई मेवा मरगूब ना था। यही फरमा रहे इमाम कि अनार खाइए, अगर आपका पेट खाली है तो आपका पेट भी भरता है और खाना हजम करने के लिए बेइंतहा मुफीद है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अनार बेइंतहा जो है वो पसंद था। आगे बढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम पर अनार खाना लाजिम है कि इसकी चर्बी मैदे को पाको साफ करती है और हर दाना जो मोमिन के पेट में जाता है उसके दिल को ऐसा रोशन और नूरानी कर देता है कि 40 रोज तक शैतान और उसके वसवसे से दूर रहता है। सुभान अल्लाह। नबी करीम ने कहा कि तुम पर अनार खाना लाजिम है कि इसकी चर्बी, जो अनार के ऊपर जो जल्दी सी होती है, लेयर सी होती है येलो कलर की, अगर हम उसके साथ अनार को खाएंगे तो वो हमारे मैदे को पाक साफ करता है। नबी करीम ऐसा इरशाद फरमा रहे हैं। और जो भी हमारे एक एक दाना हमारे पेट में जाएगा वो हमारे दिल को रोशन करता है और शैतान से दूर करता है। सबसे बेहतरीन फ़ायदा तो इसका यही है। आगे बढ़ते हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मंक़ूल है कि जो मोमिन एक अनार पूरा खा ले, पूरा एक अनार खा ले, एक भी दाना इधर, हम जब अनार छीलते हैं तो एक दाना उधर गिर जाता है, नहीं, आपने पूरे अनार का जो है गौर से देखना है कि एक भी दाना उसका इधर उधर ना हो। जी, जो मोमिन एक अनार पूरा खा ले, खुदावंद ताला शैतान को उसके दिल की रोशनी से 40 दिन के लिए दूर कर देता है। इमाम जाफर सादिक भी यही इरशाद फरमा रहे हैं। और जो मोमिन 3 अनार खा ले तो खुदावंद ताला शैतान को उसके दिल की रोशनी से 1 बरस के लिए दूर कर देता है, यानी 1 साल के लिए दूर कर देता है। और जिस शख्स से शैतान 1 बरस से दूर रहेगा
وہ مبتلائے گناہ نہ ہوگا اور جو مبتلائے گناہ نہ ہوگا وہ داخل بہشت ہوگا۔ ہماری یہی خواہش ہوتی ہے جناب دنیا میں بھی اچھے سے رہیں، اور ہماری آخری آرزو تو جنت ہی ہوتی ہے۔ امام جعفر صادق نے کہا کہ 1 سال اگر 3 انار ساتھ کھا لو گے تو 1 سال تک شیطان تمہارے قریب بھی نہیں آئے گا، گناہ نہیں ہوگا تو جنت میں داخل ہوگے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، اور امام جعفر صادق علیہ السلام سے ہی منقول ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تمہیں شیریں انار کھانا چاہیے، اور اس کا جو حصہ مومن کے معدے میں جاتا ہے وہ کسی نہ کسی درد کو کھو دیتا ہے اور شیطان کے وسوسے کو الگ کر دیتا ہے۔ تمہیں شیریں انار کھانا چاہیے۔ میٹھا، بہت زیادہ میٹھا انار ظاہر ہے جن کو بہت زیادہ شوگر ہے وہ نہ کھائیں، باقی لوگ کھا سکتے ہیں۔ شوگر کے لیے بھی یہ کس طرح فائدہ پہنچائے گا آگے جا کے آپ کو بتائیں گے۔ تمہیں شیریں انار کھانا چاہیے، اس کا جو حصہ مومن کے معدے میں جاتا ہے وہ کسی نہ کسی درد کو دور کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، کہ اس کا جو بھی حصہ ہمارے معدے میں جائے گا، ہمارے جسم میں جو بھی درد ہے، کوئی بھی پرابلم ہے، اس کو کہیں نہ کہیں سے یہ ضرور دور کرے گا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام یہ ارشاد فرما رہے ہیں، اور جو شیطانی وسوسے ہمارے دماغ میں ہر وقت چلتے رہتے ہیں اس سے بھی ہم کو دور رکھے گا۔ اسی کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ انار کے دانوں کو بیجوں سمیت کھاؤ، یعنی جو انار کے بیج ہیں، بعض لوگ کیا کرتے ہیں، ہم نے خود بھی دیکھا ہے، انار کھاتے ہیں، چباتے ہیں، بیج نکال دیتے، نہیں، امام جعفر صادق کی ارشاد فرما رہے ہیں بیج کے سمیت آپ انار کھائیں، اور اس ترکیب سے کھانا معدے کو صاف کرتا ہے، بال بڑھاتا ہے۔ جی جناب، ہمارے بالوں کا جن جن کو مسئلہ ہے ان کے لیے امام فرما رہے ہیں کہ بیج کے ساتھ کھانے سے انار بال بڑھاتا ہے، اور یہ بھی فرمایا کہ انار دونوں قسم کا، کھٹا اور میٹھا، معدے کے لیے نافع ہے۔ جی، معدے کے لیے ہر طرح سے انار فائدہ مند ہے، امام ایسا فرما رہے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں کہ انار جو ہے وہ چہرے کو شگفتہ، جی جناب، چہرے کو آپ کے کھلاتا ہے، اور بہت اچھی سی ایک پنکش سے آپ کے چہرے پہ آ جاتی ہے، چہرے کو تر و تازہ کرتا ہے انار کا کھانا، جسم کو صاف کرتا ہے، بدن کی رگوں کو تقویت دیتا ہے، انار ہاضم ہے، پیشاب آور ہے، مرض ارکان اور کمال میں نافع ہے، پیٹ کے کیڑوں کا دشمن ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، ڈاکٹر اقبال کار تحریر فرماتے ہیں کہ شربت انار اکائی، کھٹی ڈکار اور ہچکی کے لیے مفید ہے، پیاس کو روکتا ہے، جگر کو تقویت پہنچاتا ہے، دل کی بے چینی میں فائدہ مند ہے۔ اگر آپ کا دل بے چین ہو، گھبراہٹ ہو رہی ہو تو آپ شربت انار پئیں، جو بھی مسئلہ ہے ہچکی کا یا ڈکار کا تو وہ بھی دور ہو جاتی ہے۔ اسی طرح بہت ہی مشہور ڈاکٹر بلیغ الدین جاوید تحریر کرتے ہیں کہ انار قابض بھی ہے، سرد بھی ہے، مگر اس کے اوصاف کی کوئی مثال نہیں ملتی ہے۔ بلڈ پریشر، سوزش، جگر کی گرمی کا کامیاب علاج ہے، جسم کو فربہ کرتا ہے۔ جس شخص کو یرکان ہو، اگر وہ متواتر اسے استعمال کرے تو یرکان ختم ہو جاتا ہے۔ انار کا رس مسلسل پینے سے شوگر کا مرض، ذیابطیس ختم ہو جاتا ہے۔ انار شیریں تندرستی کا سرٹیفکیٹ ہے۔ جی جناب، یہ ایسا ڈاکٹر بلیغ الدین جاوید کی بہت ہی مشہور کتاب ہے، اس میں بے شمار فائدے پھلوں کے، اس میں سے یہ ایک چیز ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہے اس کو سرٹیفکیٹ کہلاتے ہیں۔ انار جو ہے، انار شیریں تندرستی کا سرٹیفکیٹ کہلاتا ہے۔ انار کے چھلکے، درخت کی چھال اور ان کی جڑوں کا ارک نکال کر دواؤں میں استعمال کیا جاتا ہے، اور خشک انار یعنی انار دانہ چٹنیوں میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ آج کے لیے فقط اتنا ہی، کیونکہ ٹائم ہمارے پاس کم ہے، ہمیں اگلے سیگمنٹ کو بھی کنٹینیو کرنا ہے۔ انشاءاللہ انار کے فائدے یہاں ختم نہیں ہوئے ہیں، بے شمار فائدے ہیں، آئندہ پروگرام میں ڈسکس کرتے رہیں گے، بتاتے رہیں گے۔ بڑھتے ہیں آج کے اگلے سیگمنٹ کی طرف، تصویر بولتی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ آج کی تصویر ہم سے کیا بول رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ لیجیے ناظرین، حدیث پاک ہے کہ اپنی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، اور شاید ہی کسی مارننگ شو میں، کسی بھی پروگرام میں ایسی تصویر کسی نے دکھائی ہو، اور یہ قبر کی تصویر ہے۔ بالکل۔ اور جیسے اگلا ہمارا سیگمنٹ بھی ہوگا اس میں بھی آپ کی کالز لیں گے کہ ہم شاید یہ جو ایک سچی حقیقت ہے، ہم نے یہاں پر بہت سے اپنے عزیز و قارب دفنا کے آئے ہوں گے، ایسی قبریں ہوں گی، لیکن ہم اپنی قبر کو شاید بھلا بیٹھے ہیں، اسی وجہ سے ہم جگہ جگہ جو اپنی اندر کی جو غلاظت ہیں وہ کم نہیں کر رہے۔ تو میں بھائی کو کہوں گا یہ تصویر تھوڑی دیر کے لیے آویزہ رکھے، تاکہ یہ جو ہم بھول جاتے ہیں اپنی موت کو، اس کو احساس اصل میں ہمارا گھر یہی ہے، ہمیں جانا ادھر ہی ہے۔ یہ جو بڑے بڑے بنگلے ہیں، گاڑیاں ہیں، دولت ہے، مال ہے، وہ سب ادھر ہی رہ جائے گا۔ کفن ایک پہننا ہے نا، اس کی جیب بھی نہیں ہے، اور ہمیں اس میں جانا ہے، اور اسی میں مٹی سے بنے ہیں، مٹی میں ہی مل جانا ہے۔ بالکل صحیح۔ تو میں چاہوں گا ہمارے بھائی جو ہیں وہ آپ کے لیے جو آج تصویر بولتی ہے، اور واقعی یہ ایک ایسی تصویر ہے دل ہلا دینے والی، اور شاید ہی کوئی
चाह रहा हो कि मैं, बल्कि ये एक सच्ची हकीकत है, आपने इर्द गिर्द बहुत से लोगों को, हम जैसे जनाजे लोगों के पढ़ने जाते हैं और देख रहे होते हैं, दफना रहे हैं लोग, और जो अजीज़ कारब हैं वो रो भी रहे हैं, लेकिन फ़ौरन ही हो सकता है ये साथ ही हम कब्र के या जनाजा पढ़ने के फ़ौरन बाद ही, या बल्कि जनाजे ही हम कहेंगे मोबाइल फ़ोन पे कि बस मैं आ रहा हूँ, दुकान बंद करके कोई आया होगा या कोई ऑफिस से छुट्टी लेके आया होगा, वो कह रहे बस 5 मिनट रह गए जनाजे पढ़ते हुए मैं आ रहा हूँ। तो बंदे को ये एहसास नहीं कि मैंने, चले ये सारे झेल झमेले ये दुनिया के यही रह जाने, इस कब्र में एक ना एक दिन मैंने भी आना है। बिल्कुल, बहुत अच्छी आपने बात की। और देखिए जैसे दुनिया की रसूमात हैं कि जैसे हमें शादी में जाना है या दावत में जाना है, उसी तरह हमने जनाजे को बना लिया है कि अब हमें जनाजे में जाना है, जाएंगे जी, दफनाएंगे, वापस आ जाएंगे, नमाज पढ़ेंगे या खाना जो भी होता है फातिहा देंगे और आ जाएंगे। उससे हम जो है वो सबक नहीं सीखते और हमें सबक लेना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों फरमाया है कि अपनी मौत को कसरत से याद करो, कि अगर हमें मौत याद रहेगी तो हम बहुत सी बुराइयों से बचे रहेंगे। आज के पहले कॉलर भी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, या अली मदद। मौला अली मदद भाई हमारे साथ, कौन कहाँ से? मास्टर नियाज हुसैन, मैसर, पाकिस्तान का लिया। जी मास्टर साहब, बहुत शुक्रिया। साहब क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं भाई। सफा और सुना बस भाई कुछ सोनहरी बात एक कसीदे में पढ़ना चाहता हूँ। चले आप अगर ब्रेक के बाद आ जाए भाई नियाज साहब, क्योंकि इस वक्त जो सेगमेंट चल रहा है कुछ और है, और ब्रेक के बाद भी अगर आपको मौका ना मिला तो शाम 3 बजे आप आ सकते हैं। मैं माजरत चाहूँगा, बिल्कुल ब्रेक पर जाने के तैयार हैं, और मैं चाह रहा हूँ कि इसी सेगमेंट जो तस्वीर बोलती है हमें, मैं कुछ अगर आपकी कॉल्स ले पाऊँ या अगले हिस्से में भी जो लोग इस पर बात करना चाहें, क्योंकि हम बहुत घबराते हैं कि मौत पे या कोई हम मरने को तो तैयार ही नहीं ना। चले अपनी ज़िंदगी की हिफाजत करना सबका अव्वलीन फ़र्ज़ है, लेकिन ये सोच लेना कि हम मरेंगे ही नहीं, ये तो बहुत बड़ी गफलत है। और दूसरी बात ये कि फारूक भाई, ये तमाम जो भी चीज़ें हैं इसका ताल्लुक खौफ खुदा से है, जो आज का हमारा टॉपिक भी है कि हम सब के अंदर, हम तमाम लोगों के अंदर, हम सब इंसानों के लिए अंदर, मुसलमानों के अंदर खौफ खुदा ख़त्म होता चला जा रहा है। अगर हमारे दिल में अल्लाह सुब्हानहू ताला का खौफ होगा, ये खौफ नहीं कि वो जालिम है, ये नहीं, ये खौफ होगा कि अगर हम कुछ गलत करेंगे, जुल्म करेंगे तो हमारा पूछने वाला मौजूद है। अगर आप दुनिया में किसी के ऊपर जुल्म करेंगे तो आप इस चीज़ से बेखबर रहें कि अल्लाह सुब्हानहू ताला आपको छोड़ देगा, नहीं, आपको आखिरत बहुत दूर है, कब्र बहुत दूर है, आपको दुनिया में ही देखना पड़ेगा। किसी पे जुल्म करोगे, कोई दूसरा तुम पे जुल्म करेगा। सिस्टर एक कॉलर हैं, और मैं चाहूंगा भाई तस्वीर थोड़ी सी लगा के रखें ताकि 10 सेकंड के लिए हमें अपनी मौत याद आ जाए। जी अस्सलाम वालेकुम। जी हमारे साथ कौन कहाँ से? मैं रूबी बोल रही हूँ सेंट एल्बन से। जज़ाकल्लाह बहन। थोड़ा सा ऊंचा बोलिए बहन। मैं रूबी बोल रही हूँ सेंट एल्बन से। जी शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। आपका टॉपिक बहुत अच्छा है, ये जो कि आपने दिखाया है बिल्कुल ठीक है। हकीकत है कि हम लोग भूल जाते हैं। सही है, सही है। और ऐसे होता है कि कई लोग बिल्कुल ही भूल के ये नहीं याद रखते कि हम लोगों ने मर जाना है। और मेरे साथ खुद ये हकीकत हुई है, जिसको मैं देख के मेरे आंखों में आंसू आ गए कि वाकई में आखिरत तो हमारी इधर ही है। सही बात है भाई, बिल्कुल सही बात। इस वक्त तफसील कर रही हूँ कि अगर ये सोचे इंसान तो कोई भी गलती करके इस दुनिया में ना रहे, बिल्कुल हर चीज आराम से तरीके से होने लग पड़े। बस वही कहते हैं ना, सामान 100 बरस का, पल की खबर नहीं, ये अमूमन हमने कतबों में पढ़ा देखा है। ने ये किया कि हम लोगों को बिल्कुल बिल्कुल बेआसरा छोड़ गए, और उन्हें पता था कि बीमार थे कैसे होगा, लेकिन अब मौत सामने होते हुए भी मेरे बच्चे जो है वो, उनके पास घर नहीं था, कुछ नहीं था। तो मुझे देख के बहुत महसूस हुआ कि हर चीज अगर हम सोचे तो कभी भी कोई प्रॉब्लम न जाए, कभी भी किसी को कोई तकलीफ ना हो। बिल्कुल सही है, बहुत शुक्रिया बहन आपकी कॉल का। अगर कुछ बुरा करने भी लगे और दिल में ये खौफ आ जाए जी पलट के जाना है। और मेरे तो ज़हन में आ रहा था, इतनी बड़ी बड़ी होर्डिंग्स लगी होती हैं फलां प्रोडक्ट्स की, शहरों में तो कुछ ऐसे बोर्ड्स भी लगे हों कि लोगों को ये चलते फिरते याद आए कि मैंने इस गड्ढे में किसी न किसी दिन जाना है, और इसकी भी तैयारी करनी है। अजानें हो रही होती कितनी हर गली में, और हज़ारों की तादाद में मसाजिद है। सिस्टर कौन बंदे, और हमारे जुमे के या बड़े इज्तिमात के अलावा आप देख लें रमज़ान के बाद मसाजिद खाली हैं, मुहर्रम के बाद मसाजिद खाली हैं। तो अगर ये बोर्ड्स लगे हों, लोगों को पता हो, या कम से कम मैं तो महीने में एक बार ज़रूर ये तस्वीर अपने लिए चले सही, या लोगों को ज़रूर जगाने के लिए ये तस्वीर ज़रूर दिखाया करूँगा। सही है। और कोई कॉलर है तो शामिल। जी कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम फारूक भाई। वालेकुम सलाम मिसेस अली, जी, जज़ाकल्लाह। प्रोग्राम देख रही हूँ और कब्र देख रही हूँ, तो अगर हम लोग कब्र को अपने दिमाग में रखें तो देखो हमारे कराची के बहन भाई सोए हुए बेचारे कैसे चले गए। तो जी, यही तो बिल्कुल, वो प्रॉब्लम तो है कि हम लोगों को ये चलें होता है कि शहीद हो माल गए। इकट्ठा करें, हम छीन कर भी किसी बहन भाई से अपना कहते हैं बंगला बना लें। ये तो हमारे मुसलमानों में बहुत ज्यादा है कि बहन भाई का हक छीनो और अपने लिए अच्छे अच्छे मकान बनाओ और ये ना देखो कि किसी का हक खाया या नहीं। जी हाँ, तो ये तो हम सोचते ही नहीं है, जहाँ जाएंगे वहाँ हम अगर ऐसी चीजें साथ लेकर जाएंगे तो और अजाब है। तो बिल्कुल फारूक सही। भाई मेरा तो यही है कि बेहतर है हम दुनिया में इतने बेलौस रहे हैं कि वहाँ जाकर भी मौला पंचतन पाक हमारे मददगार हों। और बस यही है कि आप यही दुआ करो कि मौला पंचतन पाक में अपने हिफ्ज़ो-मान में रखें और कब्र में मौला हमारी मदद करें। इलाही। और अगर हम चल बसे तो आप भी हमारे लिए सूरत फातिहा पढ़ना कि कब्र की मुश्किलें आसान हो। फरूक भाई इलाही, यही है आमीन। कि जज़ाकल्लाह भाई। दुनिया का लालच इंसान को कम से कम होना चाहिए। अब बच्चे भी छोड़ जाएंगे, वो बाद में सोचेंगे कि बस अम्मी गई तो हम कैसे हिस्से करें चीजों के और क्या क्या करना। तो बिल्कुल। बेहतर है आप अपने हाथों से करें कि कब्र में हमारी मुश्किलें आसान हो और मौला पंचतन पाक इलाही, आमीन आपको भाई। अपने हिफ्ज़ो-मान में रखे और इलाही, तमाम जो मोमन शहीद हुए उनके विरसा को सबको सब्र जमील अता करे। इलाही, इलाही। और यही है, दुआ में याद रखिएगा मौला पंचतन पाक हमें हबस से बचाए कि हमें इतनी हबस ना हो कि हम ये भी खाएं और दूसरा देखता रह जाए। वाह वाह, अच्छी बात बहन, बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह, बर्मिंघम से बहुत आप शुक्रिया। शामिल हुए। हर इंसान की अपनी अलग Sorry? सोच होती है। बहुत से ऐसे भी लोग होंगे जो कहेंगे जी जी, क्या सुबह आखिरी से- कॉलर हैं, चलें, उसके ठीक बाद है, फिर आप डाल। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जज़ाकल्लाह, बहन। कौन भाई? जी फारूक भाई, मैं मिसेस जावेद बोल रही हूँ अफसोस से। जी शुक्रिया। तो बहुत दिनों के बाद आपका प्रोग्राम देखा, क्योंकि मैं पाकिस्तान गई थी, वहाँ तो हमारे घर में आता ही नहीं, जिस एरिया में हम रहते वो लगाता ही नहीं हदायत टीवी। अच्छा तो अच्छा, बहुत मिस किया मैंने हदायत टीवी को। चलो। बार बार सबको बताती थी हदायत टीवी इतना अच्छा है कि हमारे जानने वाले मेरे बेटे की लॉज भी है, वो कहने लगे हमने पूरा मुहर्रम देखा, इतने अच्छे प्रोग्राम आए, इतना उस्मा का नाम बताया, आपका नाम बताया। फिर मैंने कहा फारूक भाई बहुत अच्छा प्रोग्राम करते हैं। मेहरबानी। मैंने कितना मिस किया आपका प्रोग्राम, मैं बता नहीं सकती। जैसे आज आपका, क्योंकि मैं अभी परसों ही आई हूँ, तो जैसे आपका प्रोग्राम लगा तो मैंने फौरन ही लगा लिया। मैंने कहा उस वक्त भी बैठी 9 बजे का लगा के हदायत टीवी। जज़ाकल्लाह बहन, बहुत शुक्रिया बहन। और आपके जो ख्यालात थे, आपकी जो बहुत तारीफ शुक्रिया, है, जज़ाकल्लाह। शायद उस मुकाम पे हमें काम आ जाए। बिल्कुल। बस आपकी दुआएं चाहिए। तो एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अजीजम फारूक, अजीजा उज़मा, क्या हाल है आपके? जी, आपकी दुआएं हैं गयूर साहब, बहुत शुक्रिया। आपको मैं सलाम अर्ज करता हूँ। अभी मैंने देखा तो कोई टॉपिक का मुझे पता नहीं चल सका, लेकिन बहरहाल आपने एक तस्वीर देखी होगी गयूर साहब। और सहारा लूंगा उज़मा के टॉपिक का, जी। फायदे की बात, जरूर। फायदे की बात कर रहूंगा। अब सवाल ये है, देखिए कि सिर्फ पाकिस्तान में ही उम्मत मुस्लिमा पर ये मुसीबत नहीं है, बल्कि आलम इस्लाम पर मुसीबत पड़ी हुई है। हमें देखना यह है कि अब डिफाइन करना है कि सहूनी इस्लाम कौन सा है और हकीकी इस्लाम कौन सा है। अरब ममालिक को देख लें, अभी मैं पिछले 2-4 दिन में न्यूज देख रहा था, तो सीरिया के मुतालिक अरब ममालिक ने बाकायदा सैंक्शन उनके लिए किए हैं। मुसलमानों को सैंक्शन कर रहा है और आलम इस्लाम खामोश है। अब मैं उनको आलम इस्लाम नहीं कहूंगा, मैं उनको कहूंगा आलम सहूनियत। वो इस्लाम जो सहूनी के दर पर्दा या उनके परवरदा लोग हैं, गुमाइश है। एक जमाने में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने भी इस किस्म के लोग मौजूद थे। उस वक्त बहुत कम तादाद थी, लेकिन अब तो काफी। आप देखें 54 इस्लामिक स्टेट, उसमें कितने सही मुसलमान या सही इस्लामिक ममालिक हैं। इसके पर हमें सोचना पड़ेगा और अब देखना पड़ेगा। और जो शुतुरमुर्ग की तरह ख्वाब गफलत में हमें नहीं रहना कि रेत के अंदर मुंह दे करके तूफान खुद ब खुद टल जाएगा। कुछ न कुछ करना होगा। उसमें सभी चोर है, इन चोरों को, डाकुओं को सुधारना होगा। परवरदिगार हमें नेक राह पे चलने की तौफीक अता फरमाए। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़। शुक्रिया। गयूर साहब आप थे लुटन से। तो नाज़रीन, ब्रेक का वक्त है और ब्रेक से पहले जो आज हमारा जो तस्वीर बोलती, उसमें कब्र की तस्वीर देखी हमने। तो होना यही चाहिए। मैं समझ रहा था, ज़हन में आ रहा था एक और कि जो कौमी असम्बली है, बड़े बड़े जो सरकारी इदारे हैं,
قائد اعظم کی تصویر ہم نے لگائی تو اس کا کوئی فرق نہیں پڑا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک ان کی تصویر کے ساتھ ساتھ ایک قبر کی تصویر بھی ضرور ہو, قومی اسمبلی میں بڑی قبر ہو, اور تمام ایم این ایز جو ہیں وہ ایم پی ایز دیکھیں کہ ہم آئے ہیں یہاں پر بڑے ٹھاٹ باٹ سے اور کہہ رہے ہیں کہ تزئین و آرائش ہو قومی اسمبلی کی, ہمیں یہ سہولتیں ملیں, لیکن جو ہمارا ٹھکانہ ہے وہ یہ قبر ہے, تو شاید ان کے اندر کوئی خوف خدا ہو. تو آج ہمارا اگلا ٹاپک جو بریک کے بعد بھی ناظرین ہوگا خوف خدا ہی ہوگا, اور جس کو خوف خدا نہیں ہے تو وہ تو انسان ہی نہیں ہے. تو اس میں خوف خدا, چھینا جھپٹی, ہماری جیسے بہن کہہ رہی تھی کیسز بنا رہے ہیں, اور یہاں کے دنیا کے جو محلات ہیں ان کے پیچھے ہم لگے ہوئے ہیں. اگلی جو آرام گاہ ہے یا اگلی جو ایک ٹھکانہ ہمارا لیے قرار دیا گیا ہے اس کی طرف دھیان نہیں ہے. کیوں